السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ہم نے کہا تم سب یہاں سے چلے جاؤ، جب کبھی تمہارے پاس میری ہدایت پہنچے تو اس کی تابعداری کرنے والوں پر کوئی خوف اور غم نہیں ہوگا. ناظرین کرام، اللہ تعالیٰ نے آدم و حوا کو زمین میں بھیج دیا اور اس کے بعد کہا کہ یہاں سے اب چلے جاؤ اور اب تم زمین میں رہو. زمین میں رہنے کے لیے تم پر میری ہدایت آئے گی، ہدایت کا پیغام آئے گا. اللہ کی ہدایت کی جو پیروی کرے گا اس پر کوئی خوف اور رنج نہیں ہوگا. ہدایت اللہ کی طرف سے بندے کو ایک انعام کے طور پر ملتی ہے، خوف اور رنج سے آزاد کر دیتی ہے. اولیاء کا ذکر کیا نا، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. اللہ کے اولیاء جن کو خوف اور رنج نہیں ہوگا، کیونکہ ہدایت پر رہنے والے اللہ کے اولیاء ہوتے ہیں. جو جتنا زیادہ ہدایت پر قائم ہوگا اتنا زیادہ اور اتنا مضبوط اللہ کا ولی اور دوست ہوگا. تو کہا کہ جاؤ اور ہدایت کی پیروی کرو، جب بھی ہدایت آئے گی اس کی پیروی کرنا، اور ہدایت کی پیروی کرنے والوں پر خوف اور رنج نہیں ہوگا. نہ تو گزرے ہوئے وقت پر رنج ہوگا اور نہ آنے والے وقت پہ ڈر اور خوف محسوس ہوگا. خوف اور رنج دو ہی طرح کا ہوتا ہے، ماضی جو گزر گیا، گزرے ہوئے حالات اور ایام، جب ان کے بارے میں آدمی غور کرتا ہے تو تھوڑا افسوس کرتا ہے، عمر ضائع کر دی، وقت ضائع کر دیا، اگر وقت کی قیمت کیے ہوتے تو آج ہم کہاں سے کہاں پہنچے ہوتے. بہت سارے لوگ بمبئی میں آئے 40-50 سال پہلے، کچھ لوگ کامیاب ہو گئے، جو ناکام ہیں کہتے ہیں کہ ہم نے وقت ضائع کر دیا. بلاد عرب یا گلف میں جو لوگ 30-35 سال سے ہیں اور انہوں نے اپنے وقت کا اور پیسے کا استعمال نہیں کیا، واپس آئے تو کہیں گے کاش ہم نے وقت کی قدر کی ہوتی. تو یہ رنج عارضی ہے دنیا کا، لیکن اس سے بڑا رنج تو اس وقت ہوگا جب اپنے عمل کے ساتھ آدمی پیش ہوگا، کاش کی زندگی کی قیمت سمجھے ہوتے. تو فرمائے کہ ہدایت کی پیروی کرنے والا، صحیح راستے پہ رہنے والا، یہ گزرے ہوئے وقت پہ رنج نہیں کرتا ہے. وقت کی قیمت کیجیے، آپ سسٹم سے چلیے، قانون سے چلیے، اللہ کے نظام سے چلیے. آنے والا وقت کیسا ہوگا، قبر میں کیا ہوگا، حشر میں کیا ہوگا، فیوچر کیا ہوگا، اللہ کا ولی ہے تو کبھی اس سے بھی نہیں ڈرتا ہے. نہ تو مستقبل سے ڈرتا ہے، نہ ماضی کا خوف کھاتا ہے. اور فرمائے کہ یہی پیغام لے کر کے تم دنیا میں جاؤ. یہ آیت سورہ البقرہ کی 38 ہے، جس سے چند مسائل ثابت ہوتے ہیں. پہلا مسئلہ، اللہ تعالیٰ کا بہترین انداز تعلیم و تربیت. گناہ ہوا، سزا دی، دنیا میں بھیجا، توبہ کیا، قبول کیا توبہ کو، لیکن تسلی کیسی دی، سمجھایا کیسے؟ تعلیم اور تربیت کا بہترین انداز کہ کوئی غلطی بھی کر جائے تو اس کو کس طرح سمجھایا جائے. جس سزا کا مستحق ہے سزا مل جائے گی، لیکن اس کا مستقبل روشن ہو، اس کو کیسے سنوارا اور نکھارا جائے. غلطی کا یہ مطلب نہیں کہ وہ آدمی ہمیشہ کے لیے ریجیکٹ ہو گیا، نہیں. بہت اچھے اداروں یا اسکولوں میں، کالجوں میں اسٹوڈینٹ کو غلطی پر بھی باہر نہیں کرتے. ٹیچر یا پرنسپل سمجھاتا ہے، اس کو ساتھ لے کر چلتا ہے. بعض دفعہ وہی اسٹوڈنٹ آگے چل کے بہت نامی گرامی ہوتا ہے، اور بعض جگہوں پہ اتنا سخت قانون ہوتا ہے کہ فوراً کر پکڑ کے نکال دیتے ہیں، وہ بچے ضائع ہو جاتے ہیں. تو اللہ نے اسلوب تعلیم و تربیت دیا کہ جہاں بھی رہو اللہ کی نگرانی میں رہو اور روشن مستقبل کو بتایا جائے. کہا کہ دیکھو جاؤ دنیا میں، لیکن یہ گائیڈ لائن تمہاری ہے اور اس لائن پر تم رہنا. تو سزا دینے کے باوجود تربیت اور تعلیم کے انداز اور ہمیشہ اپنی نگرانی میں رکھا. سزا دینا کوئی میٹر نہیں ہے، لیکن تربیت اور تعلیم کا اسلوب. دوسرا مسئلہ جو ثابت ہوتا ہے، اللہ کی حکمت اور اللہ کی رحمت. اللہ کے ہر فیصلے میں حکمت ہوتی ہے. اللہ کی سزائیں بھی بندے کے ساتھ انصاف ہوتی ہیں.
سزائیں بھی انصاف ہوتی ہیں۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلَنَا بِالْبَيِّنَاتِ وَأَنزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابَ وَالْمِيزَانَ لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ، ہم نے رسولوں کو دلائل کے ساتھ بھیجا ہے، کتاب نازل کیا تاکہ انصاف کے ساتھ لوگوں میں فیصلہ کرے، عدل و انصاف کا ترازو انہیں عطا کیا۔ تو جب انصاف کا فیصلہ ہوگا عدالتوں میں تو بندوں کے اندر بغاوت نہیں پائی جائے گی، عدالتوں سے محبت پائی جائے گی، قانون کے احترام کا جذبہ پایا جائے گا۔ اور جب ناانصافی ہوگی تو عدالتوں کے باہر باغیانہ رجحانات جنم لیں گے۔ اللہ کا فیصلہ انصاف کا فیصلہ ہے، اللہ اپنے بندوں کو بغاوت نہیں سکھاتا بلکہ محبت سکھاتا ہے، انصاف دے کر کے بندوں کو وفاداری سکھاتا ہے، اور رسول جو کچھ بھی لے کر کے آئے وہ عدل و انصاف لے کر کے آئے۔ تیسرا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ رسولوں کی تعلیم کے بغیر ہدایت نہیں مل سکتی۔ اگر کوئی شخص یہ سوچے کہ میں رسول کی تعلیم کے بغیر ہدایت پا جاؤں تو گمراہی سے اسے کوئی نہیں بچا سکتا۔ چوتھا مسئلہ، ہدایت اصل اللہ کے ہاتھ میں ہے اور ہدایت اللہ سے مانگی جاتی ہے، طلب کی جاتی ہے۔ اہدنا الصراط المستقیم میں ہدایت کی ڈیمانڈ کی گئی ہے، اللہم اہدنی فیمن ہدیت، ہدایت کی طلب اور ڈیمانڈ کی گئی ہے۔ بندہ اللہ سے ہدایت طلب کرے اور پھر اس ہدایت پر قائم رہے، یہ اللہ کی سب سے بڑی نعمت ہے۔ پانچواں جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، اللہ نے ہدایت کی نسبت اپنی طرف کی ہے، یعنی ہدایت دینا بندوں کے ہاتھ میں نہیں ہے، بندوں کے ہاتھ میں ہدایت کا راستہ بتانا ہے لیکن ہدایت پر چلانا اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اسی لیے اہل علم نے ہدایت کی دو قسمیں لکھی ہیں، ایک ہدایت دعوت و ارشاد یعنی ہدایت کا راستہ بتانا، دوسری قسم ہدایت توفیق، ہدایت پر چلانا۔ تو بتانے کا پاور بندوں کو دیا، انبیاء رسولوں کو بھیجا، علماء قیامت تک رہیں گے، لیکن اس پر چلانے کا پاور اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہے۔ اور چھٹا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ جس نے اللہ کی ہدایت کی پیروی کی وہ نجات پا گیا اور خوف سے امن پا گیا اور رنج و غم سے آزاد ہو گیا، اللہ تعالیٰ اسے نجات اور سلامتی دیتا ہے۔ ساتواں جو فائدہ ہے کہ ہدایت کی پیروی کرنے والا مومن بندہ غانم و سالم رہتا ہے، اسے کبھی رنج و غم نہیں لاحق ہوتا۔ اسی لیے آپ دیکھیے اللہ والے چاہے جتنے پریشان ہوں گے دوسروں کی نگاہ میں، مکان بوسیدہ ہے، لباس بوسیدہ ہے، دنیا کی کمی ہے، لیکن کبھی وہ افسردہ نہیں ہوتے، رنجیدہ نہیں ہوتے، ان کے دل کی دنیا روشن ہوتی ہے، اس لیے کہ رنج و غم سے اللہ تعالیٰ انہیں آزاد کر دیتا ہے۔ تو اللہ جسے ہدایت دیتا ہے تو اللہ اسے سکون کی نعمت سے بھی نوازتا ہے، اور دنیا میں حقیقی امن اور سکون ایمان اور عمل صالح کے ذریعے ملنے والا ہے۔ تو یہ چند مسائل، آیت نمبر 38 کہ جب آدم و حوا کو زمین میں بھیج دیا اور ہدایت کی پیروی کا حکم دیا، اس کی روشنی میں بیان کیے گئے کہ کس طرح بندہ ہدایت کی پیروی کرے، اپنے رب سے جڑا رہے، ہمیشہ توبہ استغفار کرتا رہے۔ اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آدم و حوا کی تخلیق، ان کے اعزازات، جنت سے نکالے جانے کے واقعات اور پھر ہدایت کو اختیار کرنے کا پیغام، اس پوری جو ہے نوعیت کیفیت ان تمام واقعات سے اور اللہ کا جو بہترین نظام تعلیم و تربیت ہے اس سے ہمیں فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ہدایت پر استقامت عطا فرمائے، آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، آدم و حوا کا واقعہ ختم ہوا، اب انشاءاللہ ہم اگلی مجلس میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے آیت نمبر 49 کے ساتھ، جس میں اللہ نے عمومی طور سے کفار کا اور جہنم کے عذاب کا ذکر کیا ہے۔ جب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔